बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शाप एक्सेल से मिश्तो स्पारीन टोटल पवा कंपनी पे लेवल बंदे डेटाबेस में बरोबर कड़ी हुआ पाशे मैक्सिमम मिनिमम काउंट अदा फॉर्मूले वर सरा हे देहना बाद यो सब में दसा कड़ा हो चे तो सरा काम नहीं शे दसे का सोन दी चे या 200 300 400 ड्राइवर इंजीनियरों ने लेबरों दी दर सरा पाशे तोता अव्वल चे देता टोटल ता 2% तनखे चगेगा या 5% तनखे देता चगेगा आहा टोटल का सोनिए तोता उशाल छे सेम रा दिए तो सरा का ड्राइवर दे का इंजीनियर दे का लेबर दे देता टोटल 2% चगेगा का चेरे तोता दासुवेल चे खाली तो सरा चे इंजीनियर दे एता 2% तनखे चगेगा नेरा चाहता मा चगावा एस पे मिस्टोस यो कंडीशन यो शर्त लगावी प इफ बोंदे चे मिस्टोस पे फार्मूला बोंदे एस पे इफ जरिया सरा यो कंडीशन शर्त पे लगावी लगा फॉर एग्जांपल तो सरा दोलता तजाई दी दादा आईडी कार्ड शो दर सरा दादा दे का से तो सरा नोमरो सी बल ए देहना बा जाबियर सी दर सरा दादी तो सरा नेम शो दासी वाले डेटाबेस में जोड़ा की पदा से तो सरा जाबियर शो ए देहना बाद दाहा द बेसिक सैलरी शो दर सरा द बेसिक सैलरी शो ए देहना बाद पदा से दता अलाउंस शी एक्स्ट्रा अमाउंट याद दता मिलावे शी आ सेमरा मिलावे जाबे तो तब या उशाल ये भी जितना एक्स्ट्रा अमाउंट वो लगा दादी बे तो सेमरर सी टोटल अमाउंट अर्सी दादी बे टोटल अमाउंट अर्सी द जे सेमरा अमाउंट एकिम एक्स्ट्रा अमाउंट ये जोताई पैसे अर्सी पदाशा आईडी कार्ड ये रोगलो नेम ये रोगलो जॉब ये दादर सरा दा ईएनजी इंजीनियर दादर सरा दा तो सरा डीआर ड्राइवर दा एलएबी लेबर दा दर सरा दा से दाहा इंजीनियर दा तो सरा लेबर दा वो दा ड्राइवर दाहा इंजीनियर बल दाहा ड्राइवर दा इस इधे बेसिक सैलरी दो दर सरा दा से इधे 10,000 दो ये ड्राइवर दो दर सरा 4,000 इधे दो दर सरा 3,000 ब्या इंजीनियर दो दर सरा 11,000 ब्या पदाशे लेबर दा 2,000 इदत तनख्वाह दर सरा ब्या ड्राइवर दर सरा 5,000 पदाशे ब्या इंजीनियर दा इदे दो 12,000 ब्या ड्राइवर दा इदे दो 6,000 दा तनखेश पे दर सरा इस पारीन में दाई सोप कड़ाओ चे सेमरा तो सरा का सोन दी देता 2% तनखे चके का मुकम्मल चे सेमरा का ड्राइवर दा का इंजीनियर दा का लेबर दा का चे से का दी दर सरा तरा दी दर सरा इदा 2% चके का नंदा से याई चे खाली दा से होगा चे सेमरा तो सरा इंजीनियर दी एदा 2% वो लगावा नेरा छाता मा लगावा ए तो सरा हवे 200 300 400 का सोन भी इस पदाशे पे तो यो और कसे चे दाहा मिचो सरा इंजीनियर दा देता 2% तनखा चगा का दाहा इंजीनियर दा देता 2% तनखा चगा का तो सरा बेडर का सोन भी आ मिचो सौका तरीका सरा चेस इफ बोंदे यो कंडीशन यो शर्त पे लगावी ए देह जोइता बे रोशी पदाशे पे मिचो से सोला गावी इज इक्वल टू IF फार्मूला दाबे तो IF पे पुट के जिस टाइम यहाँ पुट के दोलता तो सरा रोशी इफ दा हवीने रोशी दर सरा दा का दे कीबोर्ड ना टैब बटन प्रेस कवेया का शिफ्ट छोटी ब्रैकेट शरी कवेया एस दे कीबोर्ड ना मिस्तो स छे टैब बटन प्रेस कड़ा जिस टाइम आप प्रेस कड़ा एस तोता उशाई का चेरे दाह जाब पदावी बंदे में क्लिक उकड़ो का दाह जाब दाह सेल दा बरो बार शो मुसावी शो शिफ्ट डबल कोटेड शुरू शिफ्ट पे प्रेस के डबल कोटेड दे इंटर सारा बटन दो दाहा बरोबर शी से के उशाला दा ENG इंजीनियर ये उशाला दा ब्या शिफ्ट डबल कोटेड बंद ए देहना बाद चिकला डबल कोटेड से बन के बेबे कामा उला गावे चे कामा उला गावे एस पे रोशे ए देह जोईता पदाजई बंदे बे क्लिक उके दहा बेसिक सैलरी बने छे देहता शिफ्ट वेर जरब ये का वेर मल्टीप्लाई का सेमरा 2% ये तो था उशाली 2% तनखा जगह का एस द परसेंट निशान बागर सवा शिफ्ट पे 5 बंदे दा शिफ्ट पे प्रेस होते 5 बटन पे हुआ है द परसेंट शो एस पे जोई से खाली इंटर के जिस टाइम या इंटर के एस पे तो था उशाई चे दा हाथ चेकी में तो सरा इंजीनियर भी एता बे अलाउंस होई एक्स्ट्रा अमाउंट पे लागी ओ चे इंजीनियर ने भी नेरा विदर सरा एता बे न लगी दा फार्मूला तक की जरा थे डायरेक्ट का ऐसे तो उसका सही पदाशे दाहा मिस्तो सरा इंजीनियर दा देता उलागेदा दाहा मिस्तो सरा इंजीनियर दा देता उलागेदा दाहा इंजीनियर दा हे देता उलागेदा
دا نیره چې د کیم ډرایور شول لیبر شول نیره چې وي در سره ا دیتا نه دو لګي دا فالز روغل اس میسو دی چې نه دا فالز دی دا باد لګي د په ځای دا خالی زوی وی یا یو میسج په شلی کې بیا په د هي فارمولا باندې ډبل کلیک وکا چې سټه ما ډبل کلیک وکې روشا ا ده زوی تا پداشه کاماو لګوا بیا شیفٹ ڈبل کوٹیڈ شروع بیا سپیس بٹن پریس کر دے کیبورڈ نا بیا شیفٹ ڈبل کوٹیڈ بند اس پر زوئی شے خالی انٹر کا چسٹم یا انٹر کے دہ نا بعد روشا دہ زوئی تا دا ہے فارمولا کی ذرا سے ڈریک کا چلا کیم فالز دی دا بے خاتم شی خالی زوئی بے دے پر زوئی ولاگی داس اس تو سی کسی دا میسو سرا انجینئر دا دا خو صحیح ده 200 روپۍ دتا لاګي د تنخې مطابق باندې دا ډرایور دا دتا ندی لاګي یو مش کنډیشن په لګاوله دا مش سره ډرایور نه په خاطر شوی دا ای ان جی انجینیر دا هر سره استوس کسي بهر کلیک وکا دتا ولاګي دا ډایرک اس دا مش سره انجینیر نه دا حاله بردار سره ال ای بی لیبر بهر تکلیک وکا دینه با ختم شي چې تو سره خالی انجینیر وی اته به لاګي نه راوي چاته نه لاګي بیا په دا هشه بلکہ سی وشالو چې صحیح شو دا هو انجینیر شو انجینیر په ور ډرایور دا یو شای بیا اسکیپ ش سره نمیس فارمولا اپلای کوي دا هم سلیکشن دا مې ډیلیټ کړ دا ہے فارمولا کچه تو تا ډرایور یو شالو چې خالی ډرایور وی در سره ایته ولګا نه را چاته ما لګا دا ہے فارمولا دو در سره بیا از اکول ټو پریس کا آی اف ایف ټیپ بٹن پریس کړه د کیبورډ نا بیا دا سیل ویل کلیک پکی چې دا کیم ډی کالم دلته چې کلیک وکړه دا دی ډی 5 روشي په ډی کالم شته او په 5 روشه ده کا دا برابر شو دا حاصل مساوي شو ډبل کوټیډ شروع د ډی آر د ډرایور دغه ډرایور کوډی دی بیا ډبل کوټیډ بند بیا کاما بیا ده سیلری دا سیل شه دا سیلری دکانه ا ده تا ور ضرب کا سیمرا دیتا دای 5% لگاوی 5 پشه پوٹ کا دهنا پرسنٹ نشانه ہوا یا ور سره اس پزوی شه بیا چھوٹی بریکٹ پشه بان کا انٹری کا اس دا فالز ویل رول دا ہمیشہ سرا انجینئر دا ایک ہی ذرا سے دا فارمولا دا ڈریک کے چما ڈریک کے پتہ تو اس کو سے دا ڈرائیور دا تا خالی ولاگے دا نیرا چاتان دو لاگی دا ڈرائیور دا تا ولاگے دا ڈرائیور دا تا ولاگے دا سی دالے بردر سرا دا ہمیشہ سرا ڈرائیور دا لے برد دا باہر کلیک کا ڈائریکٹ دا لاونس وش پداشی دا کیم فالز دی دا نے لرکاوی بیا پدا انشے ودارا بیا کاما پریس کا بیا ڈبل کوٹیڈ شروع یا کا میسج پشه لیکي چې نو ایکسترا اماونٹ تا ایکسترا اماونٹ نشته دا یو میسج پشه ولیکا چې میسج پشه ولیکي نو ایکسترا اماونٹ چې دتا ایکسترا اماونٹ نشتا بیا شیفٹ ڈبل کوٹیڈ پشه باندھ کا ایسے انٹر کا اس ده پزوی به دتا میسج دا فارمولا کی ضرورت اپڈیٹ کا دا سے اسی تو اس کو صحیح فالس پزوی بنده به نو ایکسترا اماونٹ پشه پوٹ شي په دا هي لیول باندې چې دا کیم نو ایکسترا اماونٹ دا په دوله په سیل وتلی دي مو ته مخه خبره کړی چې سیده پوسټ لوډ شه دا سه اې ده نه جمع نشان بدل شي دولته به ډبل کلیک وکې دا په یو سیل شش بولیس اس دولته کسې دا مستو سره ترای دا انجینیر دا ډی ار ډرایور دا چې کیم نو ایکسترا اماونٹ دا به نه ختم شي دا به الاونس وشي 200 روپے الاونس دا سے پدا ہے لیول بوندے تو سے نیرا مختلف قسمه فارمولے په برابر وای شي پدا دا ہے ایف بوندے بل چې دا کیم ټوټل اماونٹ تا ټوټل اماونٹ یا میسو سو دولتا وړي دا شا ټوټل اماونٹ کړای شي همیسو اساس او کا طریقہ بوندے از اکول ټو بیا دولتا پریس کا بیا پدا سیلری بوندے بیا شیفٹ پلس پدا سیل بوندے دارتا جمع یا کا انٹری کا چې انٹری کې ده نه واده کی ذرا سے ټریک کا پدا شي د کیم ویلیو روغلا دا په هلو دتا ایکسترا اماونٹ نشه چې کیم نیرا دی پدا لیول مې دتا ټوټل 4200 دا میسو ټوټل پاوا د شا مکمل کړای شي ور جمع کوي شي دا میسو سره دولتا جمع یا کا ا دې نه بعد دا یو کاونټینګ کو بل کاونټ دا چې تاسو یا په سٹور شي یا په پام شي یا پدا هي لیول باندې په پام شي فار ایگزامپل میسو دغه په پام باندې کی پدا شي دولتا تو سره آیل تیل شول دا چې تو سره کوانټیټی شوا و دا سے تو سرا ٹوٹل اماؤنٹ شو دا تو ٹوٹل اماؤنٹ شو در سرا ادهنا بعد پداشي چې د کیم آیل اتو سره ترای دی پټرول یا دی ډیزل یا دی او کوانټیټی چې دایو خلی صحیح مطابق باندې اتو ته پتا وی چې د پټرول قیمت مستو سره دا 80 روپے پر لیټر دا د ډیزل در سره 90 روپے پر لیټر در سره حساب ته پتا وی
په داسې میشتوس په ای فارمولا باندې پوټینګ کی په روشا ده زویتا چې داسې میشتوس पेट्रोल ورکوي पेट्रोल اماونت پرسي چې دا د ډیزل ورکوي د ډیزل اماونت پرسي دولته مې کلیک وکړو از اکول ټو مې پریس کړو بیا آی ایف ای فاه طریقہ دو در سره بیا ټیپ بٹن پریس کا چې سټه ما ټیپ بٹن پریس کې پداشه پداه سیل باندې کلیک وکا کداه برابر شو د تشي د ډیزل بیا ډبل کوټیډ بند بیا کاما بیا ا ده کوانټیټی ته ور ضرب کا سیمرا 80 پر لیٹر دا 90 ڈیزل دا در سرا ڈیزل 90 پر لیٹر شو بیا شیفٹ چوٹی بریکٹ بان کا ایسے انٹر کا جس ٹائم یا انٹر کے دہا فالز روغلل اس دہا فالز کی ذرا سے ڈریک کا جس ٹائم یا ڈریک کے دہن بعد پداشے کیم جس ٹائم دہا ڈریک کے دہن بعد دادی مشتو سویر کاوی ترائی کاس روغلو ډیزل و خلی ډیزل به پشه پوټ کی جس ټیم یا پوټ کی روشا ا ده دا بالکل زیرو روغلو چې زیرو رو میسو زلتا کوانټیټی نه 6 لیټر و خلی دای 7-8 لیټر یو غستل استبا هر کلیکو کا 720 روپے ادا ای و 3 لیټر روغلل پداشه اس میسو سره هوترای دی पेट्रोल आदि ऐसे पेट्रोल में पकीम लेवल बंदे पुटकावी दहा डेटाबेस में मिशो सबो बोसी लेका दोलता तोस्ता यो कासी उशालो जे खाली इंजीनियर ता उलगवा बल कासी उशालो जे ड्राइवर पयुना का डेर का सोनी उशालो जे इंजीनियर ता उलगवा और ड्राइवर ता उलगवा और लेबर ता उलगवा नेरा तो सर जे सेमरा का सोनी का के शेयर का अकाउंटेंट ता कतराजी दरा एता चाता मा लगावा का पयुना डेर बोलो आवे पकीम लेवल बंदेगी इंशाल्लाह दा फार्मूला में सबो बिया मक्शो बोसी तो से सिंपल खाली फर्स्ट यो कासी उशाला विदरता बधाय इफ ने यो कंडीशन पूरा गई लगा पावा शेमिसोस खाली दे डीजल अमाउंट रो बोसलो दासे दसरा पेट्रोल आदि या नेरा सामान आदा वरसरा आ पकीम लेवल में पुटकावी जे पयुना डेर ओ गोड़ी बिया पकीम लेवल बंदे पुटका है ई फार्मूला वरसरा बिया इंशाल्लाह सब मिसो दा फार्मूला फॉरवर्ड कावी तो उस पे खाली पदा बंदे प्रैक्टिस हो गई पकीम लेवल बंदा डेटाबेस बराबर वाई शई सके सम कंडीशन पर लगाई तो से ई बंदे दायो शर्त पर लगावाई शई सही शुला तो उस पे इंशाल्लाह पदा बंदे प्रैक्टिस हो गई ए देहना बाद बिया मिसो दा है फार्मूला मक्शे सब दे पूरा वो बोसी